گستاخانہ خاکوں کی اشاعت کے خلاف تحریک لبیک پاکستان کی جانب سے بھی ریلی کا انعقاد کیا گیا ہے۔ ریلی میں شرکت کے لیے ممبر سندھ اسمبلی مفتی محمد قاسم فخری کی قیادت میں قافلہ لاہور پہنچ گیا۔ مزید جانیں گے فاروق حمزہ سے۔ جی فاروق بتائیے گا تفصیلات۔ جی تحریک لبیک پاکستان آج داتا دربار سے اسلام آباد کی جانب مارچ کرے گی۔ آلینڈ میں گستاخانہ خاکوں کا جو سلسلہ شروع کیا گیا ہے اس کے خلاف تحریک لبیک کی مارچ کی قیادت علامہ خادم حسین رضوی اور پیر افضل قادری کریں گے۔ 2:30 بجے کے قریب داتا دربار کے سامنے ایک جلسہ کیا جائے گا، جس کے بعد تحریک لبیک پاکستان کی یہ مارچ جو ہے یہ اسلام آباد کی جانب روانہ ہوگا اور گستاخانہ خاکوں کے خلاف یہ مارچ کیا جا رہا ہے۔ تحریک لبیک کے قائدین کا کہنا ہے کہ اسلام آباد میں دھرنا دیا جائے گا اور جب تک سفیر کو ملک بدل نہیں کر لیا جاتا ہالینڈ کو، تب تک ہم اپنا یہ احتجاج جاری رکھیں گے۔ جی بہت شکریہ آپ کا فاروق حمزہ، تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔